बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर। आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन उसको प्रेस कीजिए, लाइक के बटन को दबाइए, कमेंट किया करें, आपका शुक्रिया। मेरे एक अज़ीज़ हैं, वो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जज थे। उनकी वालिदा का इंतकाल हुआ तो दो साबिक चीफ़ जस्टिस और उस वक्त के मौजूदा चीफ़ जस्टिस, यानी उस वक्त के चीफ़ जस्टिस आए नहीं थे, लेकिन दो साबिक चीफ़ जस्टिस वहाँ पर मौजूद थे फातिहा ख़ानी के लिए। मैं भी वहाँ पर मौजूद था। तो दौरान गुफ्तगू एक जो साबिक सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस मरहूम, अभी मेरा ख़्याल है तकरीबन 1.5-2 साल पहले उनका इंतकाल हुआ है, तो बातों बातों में कोई ज़िक्र हुआ तो उन्होंने कहा कि किसी भी जज को कोई ऐसा फ़ैसला नहीं देना चाहिए जिस पर वो अमल दरामद ना करवा सके, और अगर वो ऐसा फ़ैसला देता है जिस पर वो अमल दरामद नहीं करवा सकता तो इससे ना सिर्फ उस जज की साख पर हर्फ आता है, बल्कि अदालत की तकरीम में भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। क्योंकि एक जज, ख़ास तौर पे आला अदलिया का जज, फ़ैसला कर दे और उस फ़ैसले पर अमल ना हो। हालिया ये माजी करीब में हमने मुतअद्दिद ऐसे फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट में होते देखे हैं जिन पर अमल दरामद नहीं हुआ। आपको याद होगा कि उस वक्त के चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने वो इंतखाबात के हवाले से हुक्म दिया था, लेकिन इंतखाबात नहीं हो सके। कुछ ऐसी सूरत हाल है। अब सबसे पहले तो उस वाक़े पर आने से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जो हैं वो इमरान ख़ान, उन्होंने मुतालबा किया है कि मौजूदा चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा अपने ओहदे से फ़ौरी तौर पर मुस्तफ़ी हो जाएं, क्योंकि वो साफ़ और शफाफ इंतखाबात करवाने में कामयाब नहीं हुए या इंतखाबात में धांधली हुई। हम सब जानते हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा को इमरान ख़ान के दौरे हुकूमत में ही चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह सरदार मोहम्मद रज़ा ख़ान जो कि मेरे अज़ीज़ हैं, उनको चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, अच्छा ये मैं उन्हीं की बात कर रहा था, उन्हीं की वालदा का इंतकाल हुआ, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जज थे, ये जो वाक़या आपको सुनाया है। तो सरदार मोहम्मद रज़ा ख़ान को भी मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में बनाया गया चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर पीपल्स पार्टी की हिमायत से। और फिर आपने देखा जो कुछ हुआ 2018 के इंतखाबात में। अब मैंने बताया कि मेरे अज़ीज़ हैं, तो फिर वो जो ATS जो भी उसको कहते हैं, वो सिस्टम बैठ गया था ना, जो इलेक्ट्रॉनिक पता नहीं ट्रांसमिटिंग सिस्टम था या जो भी था, वो इसी तरह ये इनके दौर में भी इन पर अंगुश्त नुमाई हो रही है। लेकिन इससे पहले इमरान ख़ान मुतअद्दिद मरतबा, इवन जब वो इक़्तिदार में भी थे उस वक्त भी और उसके बाद भी, वो मुतालबा कर चुके हैं, यहाँ तक कि अब तो तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस भी उन पर आखिरी मराइल में उन पर फ़र्द जुर्म भी आयद कर दी गई है। तो ये इलेक्शन कमीशन के जो है चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफ़े का मुतालबा उन्होंने किया है। पता नहीं वो इस्तीफ़ा देते हैं नहीं देते, और लेकिन ये देखें, तारीख़ का जबर देखें, या आप इसको मकाफ़ात अमल कहें। एक चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर लगाया, और उसी चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के दौर में वो धांधली जो हुई, जो 2018 में मशहूर ज़माना धांधली, और इस चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को इमरान ख़ान के दौरे हुकूमत में तैनात किया गया, और अब इस पर वो जो हैं वो मोतरज़ हैं। तो पता नहीं अब पाकिस्तान में कहाँ से कौन आएगा फ़रिश्ता जो कि इलेक्शन करवाएगा। बहरहाल अब वो उस मौजू की जानिब आते हैं कि जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस जनाब बाबर सत्तार ने DC जो है वो इस्लामाबाद उनकी गिरफ़्तारी का हुक्म सादर कर दिया है।
یہ معاملہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ ڈی سی شاید عرفان میمن ان کا نام ہے, نوجوان ہیں. یہ شہریار افریدی والا جو کیس تھا وہ آپ کے علم میں ہوگا. جب وہ ان کو ایم پی او کے تحت ایک مقدمے گرفتار کیا جاتا تھا, اس میں ضمانت ہوتی تھی تو ڈی سی دوسرا آرڈر جاری کر دیتا تھا. یہ اس میں ایک توہین عدالت کا کیس ان کے خلاف چل رہا ہے, ڈی سی کے خلاف. اب متعدد استثناء کی ان کو مہلت دی گئی اور گزشتہ روز بھی انہوں نے پھر استثناء کی درخواست دی. ظاہر ہے ڈی سی بادشاہ ہوتا ہے جناب, ہائی کورٹ کا جج اپنی جگہ, لیکن ڈی سی تو آپ کو پتہ ہے پاکستان, وہ بھی اسلام آباد دارالحکومت کا ڈی سی, وہ تو جناب وزیر اعظم کے بعد میرا خیال ہے کوئی دوسرا اہم انسان ہوتا ہے, وی آئی پی ہوتا ہے, تو وہ اسلام آباد کا ڈی سی ہوتا ہے. تو ایون چیف کمشنر بھی اتنا زیادہ نہیں جتنا ڈی سی کے پاس اختیارات ہیں قانون کے مطابق. اب ڈی سی کدھر حاضر ہوتا ہے؟ اچھا, اس سے یاد آیا کہ وہ دیکھیں 2 بار 3 بار تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ وزیر اعظم کو بھی بلا چکی ہے, اس میں وہ مسنگ پرسنز والے کیس میں وہ وزیر اعظم بھی پیش نہیں ہوئے. خیر میں اس حق میں نہیں کہ کوئی بلائے اور آپ پیش نہ ہو, ظاہر ہے عدالت کا ایک احترام ہے, آپ کو پیش ہونا چاہیے, لیکن ڈی سی پیش نہیں ہوئے, جس پر برہمی دکھائی جسٹس بابر ستار نے. انہوں نے کہا کہ جی ڈی سی کو صبح 8 یا 9 بجے گرفتار کر کے میری عدالت میں پیش کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ جناب ڈی سی پر نظر رکھی جائے, پاکستان کے تمام ایئرپورٹس پر نگرانی کی جائے, اور انہوں نے ہدایات دیں سیکٹری داخلہ اور ڈی جی پاسپورٹ کو کہ ان کا نام ای سی ایل پر ڈالا جائے. حالانکہ ای سی ایل پر نام جو ہے وہ ہائی کورٹ نہیں ڈالتا, وہ یا ڈالتی, ای سی ایل پر نام وفاقی کابینہ ڈالتی ہے, اور یہ بھی سپریم کورٹ کا ہی ایک فیصلہ ہے اس کے تحت. بہرحال شاید ان کی مراد ہوگی سٹاپ لسٹ, کہ وہ کسی شخص کو ملک سے باہر فرار ہونے سے روکنے کے لیے یہ ایک ٹیمپریری ایک ارینجمنٹ ہوتی ہے. وہ ایف آئی اے والوں کے پاس وہ شخص کا نام قوائف چلے جاتے ہیں, جب وہ امیگریشن سے پاس باہر جانا چاہے تو اس کو روک لیا جاتا ہے, اگر چلا بھی جائے تو جہاز سے اتار لیا جاتا ہے. خیر کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, تو انہوں نے ڈی سی کو کہا کہ جناب یہ اس کو نہ کسی بھی ایئرپورٹ سے فرار نہ ہونے دیا جائے. اب 2 باتیں ہیں. اگر وہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ابھی بھی ہیں تو یقیناً اسلام آباد اپنے دفتر میں موجود ہوں گے. اگر وہ چھٹی پر ہیں تو وہاں سے ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. اگر وہ ایکس پاکستان لیو پر ہیں, یعنی بیرون ملک چھٹی پر گئے ہوئے ہیں, تو آلریڈی گئے ہوئے ہوں گے. یہ جج صاحب کو کس نے بتایا کہ ڈی سی فرار ہو رہا ہے؟ لیکن بات وہی ہے, صبح ڈی سی حاضر ہو جائے گا, وہ کہے گا جی میں آپ کی جناب میں بندہ حاضر. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ اس طرح ایک ڈی سی کو بھی یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ عدالتی احکامات کو خاطر میں نہ لائے اور پیش نہ ہو, لیکن اسی طرح ایک جج صاحب کو بھی یہ زیب نہیں دیتا. یہ جس طرح وہ بابا رحمتے کرتا تھا, وہ افسروں کی تضحیک عدالت میں بلا کے بے عزت کرنا, وزراء کو, سیکٹریوں کو, آئی جیز کو, ڈی سی, کوئی افسر جو اس کی عدالت میں پیش ہوا ہے اس کی عزت محفوظ نہیں رہی. اس نے اس کو ذلیل کیا ہے. اور آج خود جیسی زندگی گزار رہے ہیں موصوف, وہ آپ سب کے سامنے ہے. لیکن کیوں کہ جیسا آپ کریں گے ویسا ہی بھریں گے. آپ کانٹے بوئیں گے تو پھول تو اس کھیت سے اگ نہیں سکتے, نفرت بوئیں گے تو محبت کیسے اگے گی؟ یہ سب کچھ اسی طرح ہوتا ہے. لیکن اب جج صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ ہاتھ ہولا رکھتے. ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کے معاملات ہوں, لیکن کیا اسلام آباد کی پولیس ڈپٹی کمشنر کو گرفتار کرے گی؟ اور ویسے دیکھا جائے تو انتظامی طور پر ڈی سی پولیس کا بھی سربراہ ہوتا ہے. انتظامی طور پر ڈی سی کے تحت ساری چیزیں آتی ہیں. وہ ڈی سی ہوتا ہے جو 144 لگاتا ہے, وہ ڈی سی ہوتا ہے جو حکم دیتا ہے ڈی پی او کو کہ فلاں جگہ پولیس ڈپلائے کر دو. تو آپ دیکھتے ہیں کہ ڈی سی کی گرفتاری ہوتی ہے یا پھر یہ حکم بھی اسی حکم کی طرح ہوتا ہے کہ جناب جس حکم پر آپ عمل درآمد نہ کروا سکیں ایسا حکم دینے سے گریز کرنا چاہیے. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.